أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحیم. والسماء ذات البروج، قسم ہے آسمان کی جس میں برج ہیں، پہلے ان کی وضاحت ہو چکی ہے. والیوم الموعود، اور اس دن کی جس کا وعدہ ہے. وشاہد و مشہود، اور اس دن کی جو حاضر ہوتا ہے. ومشہود، اور اس کی جس کے پاس حاضر ہوتے ہیں. قتل اصحاب الاخدود، قتل کیے گئے کھائیوں والے. النار ذات الوقود، کہ وہ کھائیاں جن کے اندر ایندھن ہے. اذ ہم علیہا قعود، جب وہ ان کھائیوں کے اوپر کھڑے تھے، ان کے اوپر بیٹھے تھے. وہم علی ما یفعلون بالمؤمنین شہود، اور جو کچھ وہ کر رہے تھے ایمان والوں کے ساتھ اسے دیکھ رہے تھے اپنی آنکھوں سے. وما نقموا منهم الا يؤمنوا بالله العزيز الحميد، اور وہ ان سے کسی اور چیز کا بدلہ نہیں لے رہے تھے سوائے اس کے کہ وہ ایمان لے آئے تھے بالا دست اور صاحب حمد اللہ پر. الذي له ملك السماوات والارض، کہ جس کا ہے، جس کی ہے بادشاہی آسمانوں اور زمین میں. واللہ علی کل شیء شہید، اور اللہ تعالی ہر جگہ موجود ہے، ہر چیز پر موجود ہے. اس میں مختلف واقعات جو ہیں مفسرین نے نقل کیے ہیں، لیکن زیادہ جو ان الفاظ سے قریب ترین واقعہ معلوم ہوتا ہے وہ واقعہ ان آیات کی شان نزول نہ ہو یا ان میں اشارہ نہ بھی ہو، پھر بھی وہ واقعہ اس قابل ہے کیونکہ وہ حدیث میں آیا ہے. زیادہ وہ واقعہ تو سچا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا ہے، وہ واقعہ اس قابل ہے کہ وہ ضرور میں آپ کو سناؤں. یہ وضاحت میں اس لیے کر رہا ہوں کہ بعض لوگ جو ہیں وہ ادھار کھائے بیٹھے ہوتے ہیں کہ مبادہ کوئی وعد و نصیحت کی بات جو ہے وہ کسی کے کان میں پڑ جائے، اس میں کوئی ایسا کیڑا ڈالتے ہیں کہ وہ بات اس کے ذہن سے نکل جائے. وہ واقعہ یہ ہے کہ ایک بادشاہ کا ایک سرکاری جادوگر تھا. جب وہ جادوگر بوڑھا ہو گیا تو اس نے بادشاہ سے کہا کہ میں بوڑھا ہو گیا ہوں، ایسا نہ ہو کہ میرا علم میرے ساتھ ہی دفن ہو جائے، آپ مجھے ایک ہونہار سا ذہین سا بچہ دیں جس کو میں یہ علم سکھا دوں. تو بادشاہ نے تحقیق کے بعد ایک بچہ منتخب کیا، اور وہ بچہ روز اس جادوگر کے پاس جاتا تھا جادو سیکھنے کے لیے، جادو کا علم حاصل کرنے کے لیے. راستے میں ایک راہب کی خانقاہ بھی تھی، اور بچہ جاتے جاتے اس راہب کے پاس بھی بیٹھنے لگا، اور اس کی باتیں اسے دل کو لگنے لگی. اب جادوگر اسے جادو سکھاتا تھا، کفر سکھاتا تھا، اور راہب جو تھا وہ اسے اللہ تعالیٰ کے بارے میں بتاتا تھا، اور اس کے دل میں ایمان باللہ پیدا کرنے کی کوشش کرتا تھا. لیکن بادشاہ کو اسی خبر نہ ہوئی. کرتے کرتے وہ بچہ جو ہے واقعی صدقے دل سے اللہ تعالیٰ پر ایمان لے آیا. ایک دفعہ کیا ہوا کہ وہ بچہ جو ہے وہ جا رہا تھا تو کیا دیکھا کہ کچھ لوگ جو ہیں وہ کسی جگہ کھڑے ہیں کسی مشکل کے اندر. وہ آگے گیا تو اس نے کیا دیکھا کہ ایک بہت ہی بڑا جانور وہ راستہ روکے کھڑا ہے، اور کوئی ڈر کے مارے اسے قریب بھی نہیں جا رہا، کوئی درندہ.
تو اس بچے نے سوچا کہ آج موقع ہے کہ میں ٹیسٹ کر لوں کہ راہب جو کچھ کہتا ہے وہ صحیح ہے کہ نہیں. تو اس نے ایک پتھر اٹھایا, اس نے کہا کہ اگر راہب کا دین سچا ہے تو پھر اس پتھر سے یہ جانور ہلاک ہو جائے. وہ چھوٹا سا پتھر جا کے جانور کو لگا اور جانور ڈھیر ہو گیا. وہیں پر ایک نابینا بھی تھا, تو اس نے بچے سے کہا کہ تم میری بھی بینائی واپس لوٹا دو. تو اس نے اس کے لیے دعا کی بچے نے اللہ تعالیٰ سے. وہ تو بس مومن تھا, سکا پکا, سچا پکا مومن تھا. تو اللہ تعالیٰ نے اس نابینا کی بینائی لوٹا دی. اب کرتے کرتے یہ خبر جو تھی وہ بادشاہ تک پہنچ گئی, اور بادشاہ کو بہت غصہ آیا کہ میں نے اسے جادوگر کے پاس بھیجا تھا, یہ راستے میں راہب کے پاس کیوں جانا شروع ہو گیا. تو اس نے اس راہب کو بھی قتل کرا دیا اور نابینے کو بھی قتل کرا دیا, اور کچھ لوگوں سے کہا کہ اس بچے کو تو ایسی سزا دو کہ جو عبرتناک ہو, اس کو لے جاؤ پہاڑ کی چوٹی پر اور وہاں سے جا کے اس کو نیچے گرا دو. وہ لے کر پہاڑ پہ گئے تو ایک دم زلزلہ آ گیا, وہ جتنے لوگ لے کر گئے تھے سارے کے سارے مر گئے, اور یہ بچہ پھر آ گیا بادشاہ کے پاس. السلام علیکم. بادشاہ کو اور غصہ آیا, اس نے ایک اور ٹیم ترتیب دی اور کہا کہ اس کو لے جاؤ بیچ دریا کے کشتی میں بٹھا کر, اور اندر جا کر اس کو دھکا دے دو دریا میں. پھر کیا ہوا کہ بیچ دریا میں پہنچے تو ایک سمندری طوفان آیا, کشتی پھر اٹھ گئی, وہ سب ڈوب گئے, اور یہ پھر بادشاہ کے پاس چلا گیا کہ مجھے تو میرے رب نے بچا لیا ہے. بادشاہ بڑا پریشان ہوا. پھر بچے نے اس کو آفر کی, انہوں نے کہا تو مجھے مارنا چاہتے ہو؟ انہوں نے کہا میں تمہیں مارنا چاہتا ہوں. انہوں نے کہا طریقہ تو میں بتا دیتا ہوں. انہوں نے کہا کیا؟ انہوں نے کہا کہ ساری اپنی رعایا کو جمع کرو اور ان سب کی موجودگی میں تم اللہ کا نام لے کر مجھ پر تیر چلاؤ. الفاظ یہ بولو کہ برب حاضر الغلام, کہ میں اس بچے کے رب کے نام پر یہ تیر چلا رہا ہوں, پھر تمہارا وار مجھ پر کامیاب ہوگا. بادشاہ کسی غلط فہمی میں تھا, کیونکہ اس وقت بھوت سوار تھا نا کہ مارنا ہے, ان کو چلے بھی کر کے دے لینے. لیکن بچے نے اس کو گھیر لیا ایکچولی ایک چیز میں, کہ سارے لوگ جو ہیں گواہ ہوں. اس نے سارا ایک مجمع جو ہے اکٹھا کیا, رعایا کو بلایا اور بتایا کہ آج اس بچے کو جس نے تمہارے ایمان پر ڈاکہ ڈالا ہے اور یہ کیا ہے, جیسے وہ بادشاہ کیا کرتے ہیں, آج اس کو عبرتناک سزا دی جائے گی. اور سب کو سب کے سامنے یوں کمان میں تیر ڈالے گا کہ برب حاضر الغلام, کہ اس بچے کے رب کے نام سے تیر چلاتا ہوں. تیر سیدھا لگا بچے کو اور بچہ شہید ہو گیا. اب جتنا بھی مجمع تھا سارا کا سارا, بیک وقت بیک زبان ان کی زبان پر آ گیا کہ آمنا برب حاضر الغلام, کہ ہم اس بچے کے رب پر ایمان لاتے ہیں. بادشاہ کو اور غصہ آیا کہ تڑی ایسی تیسی. اب اس نے کیا کیا, اس نے بڑے بڑے ٹرینچز جو ہیں وہ کھدوائیں, اس میں ایندھن جھونکا بے شمار, اور اس میں آگ جلا کر, اور اب کہا کہ اگر تم اس بچے کے رب پر ایمان لاتے ہو تو پھر کود جاؤ اس میں, ورنہ میں تمہیں زندہ نہیں چھوڑوں گا. تو سب جو ہے وہ کود گئے, یہاں تک کہ ایک خاتون تھی جس کے گود میں ایک شیرخوار بچہ تھا, وہ تھوڑی سی ہچکچائی تو وہ بچہ جو ہے بول پڑا کہ ماں گھبرا نہیں, جنت ہے تیرے لیے, چھلانگ لگا دے اس کو. تو یہ وہ واقعہ ہے کہ سب لوگ جو دیکھ رہے تھے اس پر کہا ہے کہ ان کا کوئی قصور نہیں تھا سوائے اس کے کہ وہ اللہ رب العالمین پر ایمان لے آئے. ان الذین فتنوا المؤمنین والمؤمنات, یقیناً وہ لوگ کہ جو مومن مردوں اور مومن عورتوں کو فتنے میں مبتلا کرتے ہیں, انہیں ٹارچر کرتے ہیں, ثم لم یتوبوا, پھر توبہ بھی نہیں کرتے, فلہم عذاب جہنم, تو ان کے لیے جہنم کا عذاب ہے, ولہم عذاب الحریق, اور ان کے لیے آگ کا عذاب ہے, جلنے کا عذاب ہے. ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات, جبکہ وہ لوگ جو ایمان لائیں اور اچھے عمل کریں, لہم جنات تجری من تحت الانہار, ان کے لیے باغات ہیں جن کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی, ذالک الفوز الکبیر, یہ ہے سب سے بڑی مراد, سب سے بڑی کامیابی. ان بطش ربک لشدید, بے شک تیرے رب کی پکڑ بڑی سخت ہے, انہ ہوا یبدی ویعید, بے شک وہی کرتا ہے پہلی مرتبہ بھی اور وہی دہرائے گا اس عمل کو, وہو الغفور الودود,
اور وہ بخشنے والا پیار کرنے والا ہے۔ ذو العرش المجید بڑے ہی گلوریس عرش کا مالک ہے، فعال لما یرید، جو چاہتا ہے کرتا ہے۔ حل اتا کا حدیث الجنود فرعون و ثمود، کیا تم تک پہنچی خبر ان لشکروں کی، یعنی فرعون اور ثمود کے لشکروں کی؟ بل الذین کفروا فی تکذیب، کوئی نہیں بلکہ یہ تو جھٹلاتے ہیں، واللہ من ورائے محیط، اور اللہ نے ان کو ہر طرف سے گھیر رکھا ہے۔ بل ہوا قرآن مجید، حقیقت یہ ہے کہ یہ قرآن بڑا گلوریس ہے، بڑا ہی شاندار ہے، فی لوح محفوظ، ایک محفوظ تختی کے اندر، یعنی لوح محفوظ میں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، والسماء والطارق، قسم ہے آسمان کی اور اندھیرے میں آنے والے کی، بما ادراک ما الطارق، اور تم کیا سمجھے کہ وہ طارق کیا ہے؟ النجم الثاقب، ایک چمکتا ہوا تارہ ہے۔ ان کل نفس لما علیہ حافظ، حقیقت یہ ہے کہ کوئی شخص نہیں ہے جس پر کوئی نگہبان نہ ہو، یعنی ہر شخص پر ایک نگہبان مقرر ہے۔ فل ینظر الانسان مما خلق، تو چاہیے کہ انسان جائزہ لیتا رہے، دیکھے کہ وہ کس چیز سے بنا ہے۔ خلق مما ان دافق، وہ بنایا گیا ہے اچھلتے ہوئے پانی سے، یخرج من بین الصلب والترائب، کہ جو انسان کی پیٹھ اور چھاتی کے بیچ میں سے نکلتا ہے۔ چار پانچ سال پہلے کی بات ہے کہ مسجد العزیز میں وہ ایک مختصر ہم نے پروگرام رکھا تھا، ترجمہ قرآن کا، کچھ صورتوں کا ترجمہ کیا تھا۔ وہاں کچھ دو نوجوان درمیان میں وقفہ ہوا، تو وقفے پہ اٹھ پر دوبارہ جب میں ترجمے کے لیے آنے لگا تو دو نوجوان، معلوم ہوتا ہے وہ ڈاکٹر تھے، تو مجھے کہنے لگے کہ یہ تو بالکل ان سائنٹیفک سی بات ہے۔ میں نے کہا کہ قرآن مجید سائنسی کتاب نہیں ہے، لیکن جو پیلوک تھرسٹ ہے سیکسول ایکٹ کے دوران، وہ ایسے ہی ہے جیسے کوئی چیز جو ہے وہ سینے اور صلب میں سے پمپ کی جا رہی ہے، اسی کا ذکر ہے یہاں پر۔ یہ سائنسی کتاب نہیں ہے کہ بتانا مقصود ہو کہ یہ بنا کہاں تھا اور رکھا کہاں گیا اور نکلے گا کہاں سے، یہ سائنس کی کتاب نہیں ہے۔ بس وہ اس کے بعد چلے گئے، مایوس ہو گئے میرے جواب سے، یہ لاجواب ہو گئے، اللہ ہی جانتا ہے۔ لیکن بہرحال یہ بات ذہن میں رکھیے گا کہ قرآن مجید سائنس کی کتاب نہیں ہے، لیکن بہرحال آپ بعض تفاسیر کے اندر دیکھیں گے کہ انہوں نے یہ یعنی ثابت بھی کرنے کی کوشش کی ہے کہ جو ایمبریونک فارم میں پہلے جو ہیں ٹیسٹیکلز جو ہیں وہ سینے میں ہوتے ہیں، پھر بعد میں وہ نیچے اتر کے آتے ہیں، لیکن میں نہیں سمجھتا کہ اس ڈیٹیل میں ہمیں جانے کی ضرورت ہے۔ قرآن مجید جب نازل ہو رہا تھا تو اس وقت نہ کوئی ایمبریونک فارم کا پتہ تھا، نہ اس کی ساری ڈیٹیلز کا پتہ تھا، لیکن ایک عام آدمی کی جو فیلنگ ہے جس پر قرآن اتر رہا تھا وہ ایسی ہی معلوم ہوتی ہیں، اس کے مطابق یہ بات جو ہے کہی گئی ہے۔ واللہ اعلم، انہ علی رجعہ لقادر، بے شک اللہ تعالیٰ اس کو لوٹانے پر قادر ہے، یوم تبلی السرائر، جب راز کھولے جائیں گے، جانچے جائیں گے۔ فما لہ من قوۃ ولا ناصر، یعنی یہ جیسے ہوتا نا کہ بلیک باکس جو ہے اس کا تجزیہ کرنے کے لیے وہ بھیجا گیا ہے فلاں جگہ پر، یعنی اسی طرح یعنی جو بھی انسان کے اندر ریکارڈز ہیں، یعنی وہ کہیں پر انالائز ہو کر سکوٹنائز ہوں گے۔ یوم تبلا سرائر فما لہ من قوۃ ولا ناصر، تو اس کے پاس نہ کوئی زور ہوگا اور نہ کوئی اس کی مدد کرنے والا ہوگا انسان کی۔ والسماء ذات الرجع، قسم ہے چکر مارنے والے آسمان کی، والارض ذات الصدع، اور پھوٹ نکلنے والی زمین کی، انہ لقول فصل، بے شک یہ ایک دو ٹوک بات ہے، وما ہوا بالحزل، اور ہنسی مذاق نہیں ہے، انہ یقیدون قیدا، البتہ وہ چالیں چل رہے ہیں، وعقید قیدا، اور وہ بھی چال چل رہے ہیں، میں بھی ایک چال چل رہا ہوں۔ فمہل کافرینا، تو کافروں کو ڈھیل دو، امہلہم رویدا، تھوڑے دنوں کی، تھوڑے وقت کے لیے، یعنی تھوڑی دیر کے لیے ان کو اگنور کر دو، یہ میرے کنٹرول سے باہر نہیں ہے، آئیں گے لوٹ کے میرے پاس، پھر میں ان سے پورا پورا حساب لے لوں گا۔